3-4 साल से मैं यहाँ एक ही आवाज लगा के जा रहा हूँ कि रुकू से खड़े होकर कौमा में इत्मीनान कायम करो। बोला हजरत की बयान होगा, हजरत की बयान होगा। और ये दरखास्त मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा हूं, ये हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमान है। जो नमाज की रुकू सेजदा जो अच्छी तरह नहीं अदा करते, अल्लाह ताला ऐसे नमाजी की नमाज की तरफ निगाह उठा के भी नहीं देखते। लिख लो इसको। हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला ने एक नमाजी को दमिश्क की मस्जिद में नमाज पढ़ते हुए देखकर फरमाया, कितने साल से पढ़ रहे हो? बोले 40 साल से। बोले इस हाल में मरोगे तो दीन मोहम्मदी में नहीं उठाए जाओगे, पढ़ो नमाज। वो तो 40 साल से पढ़ते आ रहे हैं और दमिश्क की मस्जिद में पढ़ रहे हैं। तुम तो शाहशाह की मस्जिद में पढ़ रहे हो, वो तो दमिश्क की मस्जिद में पढ़ रहे। और मदीना की मस्जिद में हुजूर के पीछे मुनाफिकीन भी नमाज पढ़ते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस हदीस को दोस्तों गले में लटका लो कि नमाज दीन का सुतून है। जिसने नमाज कायम किया उसने दीन कायम किया। आज तबलीग की मेहनत के नाम से हम दीन कायम करना चाह रहे हैं, नमाज सही किए बगैर। नमाज दीन का सुतून है, जिसने नमाज कायम किया उसने दीन कायम किया। और जिसने नमाज को तर्क किया उसने दीन को ढा दिया। आप बोलोगे हम तो नमाज तर्क करने वालों में से नहीं है, यही तो शैतान का मार है दोस्तों। हम नमाज का खुशू तर्क करने वालों में से हैं। हम नमाज का खुशू तर्क करने वालों में से हैं। हम नमाज का मतलूबा सिफात तर्क करने वालों में से हैं। क्योंकि वहां बताया कि मन तरक सलात फकत कफरा, तो हम तो नमाज तर्क करने वालों में से नहीं है। अस्सलातु इमादुद्दीन मन अकामहा फकद अकामद्दीन और मन तरकहा फकद हदमद्दीन। हम तो नमाज तो तर्क करने वालों में से नहीं है, यही तो शैतान का धोखा है दोस्तों। हजरत मौलाना साद साहब दामद बरकतुम फरमाते हैं कि जिस तरह नमाज का छोड़ना हराम, इसी तरह नमाज का बिगाड़ना भी हराम है। लिखो लिखो, हाँ। जिस तरह नमाज का छोड़ना हराम, इसी तरह नमाज का बिगाड़ना भी हराम है। जिस सिफात कबूलियत के साथ नमाज अदा करने से नमाज इंदल्लाह मकबूल होती है, उस सिफात के साथ अदा ना करना ही नमाज की बिगाड़ है। लिख लीजिए। ये बात क्या बताएं मैं दोस्तों। हज़रत मोहम्मद साहब ने फरमाया कि नमाजियों को सेहत नमाज की तरफ तवज्जो नहीं है। नमाजियों को सेहत नमाज की तरफ तवज्जो नहीं है। अभी 3 रकात नमाज अदा किया, 8 मिनट लगा, और अगर कौमा और जलसा में इत्मीनान कायम करता तो 9 मिनट लगता, 1 मिनट और इजाफा हो जाता। तो क्या है, और 1 मिनट ज्यादा ही सही। अगर 1 मिनट और ज्यादा करने से ये नमाज बरगाह इलाही में मकबूल होता है,
اس سے لاپرواہی ہے, بے توجہی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کسی رکن سے دوسری اس رکن کی طرف اس وقت تک قصد نہیں فرماتے تھے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کسی رکن سے, نماز کی کسی رکن سے دوسری رکن کی طرف اس وقت تک قصد نہیں فرماتے تھے جب تک اس رکن میں اطمینان قائم نہیں ہو جاتا تھا. لکھ لیجیے, حدیث ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی کسی رکن سے دوسرے رکن کی طرف اس وقت تک قصد نہیں فرماتے تھے, یعنی ارادہ نہیں کرتے تھے اور حرکت پہ نہیں آتے تھے جب تک اس رکن میں اطمینان قائم نہیں ہو جاتا تھا. ہم دین قائم کرنا چاہتے ہیں, جلدی جلدی نماز پڑھ لو, ملاقاتوں میں جانا ہے, دوسری گشت میں جانا ہے. بولو, دوسری جلدی جلدی نماز پڑھ لو, ملاقاتوں میں جانا ہے. حضرت محمد صاحب فرما رہے ہیں کہ اس کو دیکھ لو, اس کو اچھی طرح دیکھ لو. یہ نماز بگاڑ کر نماز زندہ کرنے کی محنت میں جا رہا, دیکھ لو اس کو دیکھ لو. یہ نماز بگاڑ کر نماز زندہ کرنے کی محنت میں جا رہا, دیکھ لو. شیطان دینداروں کو دین کی راستے سے دھوکہ دے گا. بولو, شیطان دینداروں کو بس آئینے پہ خالی ٹوپی داڑھی چہرہ دیکھتے رہو, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کیا ماشاءاللہ, ماشاءاللہ میں نے وہ نماز ادا کر لی جو نمازیوں کے لیے بددعا دیتے ہوئے جاتے ہیں. ماشاءاللہ, اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہم سب کو نماز پڑھنے کی توفیق دی. وہ نماز جو نمازیوں کے لیے بددعا کرتے ہوئے جاتے ہیں. اے اللہ, ایک بہت بڑا دھوکہ لگا ہوا ہے. فرض نماز اس لیے نہیں ہے کہ ہماری سر کے اوپر سے فرضیت ساقط ہو جائے فقط. فرض نماز اس لیے نہیں ہے کہ ہماری سر کے اوپر سے فرضیت ساقط ہو جائے فقط, بلکہ فرض نماز اس لیے ہے کہ اس کو برگاہ الہی میں قبول کرانا ہے. مارے گا منڈی ہے, کسی نمازی کے دل میں یہ اپنی نماز کو قبول کرانے کی فکر نہیں ہے. اپنے نماز کو قبول کر, کسی نمازی الا ماشاءاللہ, بہت ساج و نادر ہے. الا ماشاءاللہ وہ ساج و نادر ہے. بنگلہ والی مسجد میں ایک پلر میں ٹیک لگا کر ایک ساتھی رو رہا تھا, تو حضرت محمد صاحب ان کے پاس جا کے پوچھا کہ بھائی کیوں رو رہے ہو؟ بولے آج وضو میں میرا مسواک چھوٹ گیا اس لیے میں رو رہا ہوں. بولو آدو آدو کر رہے ہو, یہ سکھاؤ. کہاں کرا مسواک, کہاں رہے, دیکھا مسواک کا دعا بتا. اللہم طہر فہمی اللہم طہر فہمی واطہر بدنی ونور قلبی وحرم جسدی علی النار. کیوں نہیں یاد کیا؟
हवा में उड़ने का नाम बुजुर्गी नहीं है। हुजूर की इत्तिबा में आने का नाम बुजुर्गी है। जिसकी जिंदगी हुजूर की एक तरीके से जितना मेल खाएगा, उसने अब नमाज को हुजूर की नमाज से मेल नहीं करा पाया। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला किसी को किसी इलाके की गवर्नर बना के भेजने से पहले उसकी नमाज चेक करते थे। देखते हैं नमाज देख बहुत, और नमाज की चेकिंग में जो पास करता था तो उसको वहां का आमिल बना के और गवर्नर बना के भेजता था, जाओ कि इसने अल्लाह के साथ मामला सही कर लिया। उम्मीद किया जा सकता है कि बंदा के साथ भी ये मामला सही करेगा। कसरत अमल की चक्कर में आसान अमल की तरफ तवज्जो नहीं है। लिख लो, क्या करना है कर लो। आज कसरत अमल की चक्कर में आसान अमल की तरफ तवज्जो नहीं है। इस उम्मत की खवास का यह हाल है। दोस्तों, सिर्फ इसका आयन खौफ सीधा कर लेना, सिर्फ इसका आयन खौफ सीधा करना ये सेहत नमाज के लिए काफी नहीं है। अगर नमाज की ताल्लुक से बात किया जाए तो अभी कौन अल्लाह, क्या अल्लाह, तो अल्लाह को सीधा किया ना, किसको सीधा किया? मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों, ऊंट रे ऊंट तेरी कौन सी कल सीधी। हमारे एक अकाबिर फरमाते थे, बहुत उम्मत की दीनी बदहाली पर हसरत और अफसोस करते हुए कि ऊंट रे ऊंट तेरी कौन सी कल सीधी। ऊंट देखें आप, उसका जिस्म का कौन सा जगह का हड्डी सीधा है बोलो? उसकी यहां देखोगे ऐसा है, इसका ईमान देखोगे इस उम्मत का, कि अल्लाह ताला ने हजरत मोहम्मद साहब फरमाते हैं, कुरान और हदीस में ईमान की जो अलामतें बयान की गई है, उस अलामतों के जरिए से अपने ईमान को जांचो। बोलो, कुरान और हदीस में ईमान की जो अलामतें बयान किया गया, उस अलामत के जरिए से अपने ईमान को जांचो। अल्लाह ताला ने फरमाया, मेरा ईमानदार बंदा वो है जब मेरा नाम वो लेता है तो मेरे आजमत से उसका दिल कांप जाता है। अरे तेरा मेल खा रहा इस अलामत से। और जब वो कुरान पाक तिलावत करते हैं या सुनते हैं तो उसके ईमान में इजाफा होता है, बढ़ोतरी होता है। वइदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना। अरे कुरान की तिलावत सुनते हो कि नहीं सुनते हो? ईमान बढ़ रहा नहीं बढ़ रहा? और जुमला उमूर में वो अल्लाह पर एतमाद करने वाले होते हैं। वो अला रब्बिहिम यतवक्कलून। इन्नमल मोमिनून अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाह वजिलत कुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमाना व अला रब्बिहिम यतवक्कलून। ये कौन सा अलामत से मेल खा रहा हमारा? वो छोड़ दो, छोड़ो सब। क्या बोल रहे हो? कुरान को छोड़ दो बोलते हो?
तुम्हारी देनदारी में कमी है कि नहीं है? हाँ ना बोलो, अरे हाँ ना जोर से बोलो। है? ये इकरार कितने सालों से करते आ रहे हो? और कितना पॉइंट आउट किया कि मेरे अंदर ये कमी, मेरे नमाज में ये कमी है, ये कमी है, ये कमी, और उसको दूर करने की क्या अमली मशक कर रहे हो? ये शैतान का बहुत बड़ा हरबा है कि वो एक कमी का इकरार हमारी जबान पे चढ़ा दिया। हम में से कोई दावा नहीं करता कि मैं ठीक हूं। ये कौमी का इकरार कितने सालों से चले आ रहा है। ये इकरार निफाक कितने सालों से हो रहा है। हर आदमी समझ रहा है कि मैं ठीक हूं। जो आदमी ये बोलेगा कि मैं ठीक हूं, यकीनन वो बिगड़ा हुआ है। उसका सोच कुरान की हुक्म के खिलाफ जा रहा है। वला तुज़क्कु अनफुसकुम, तुम अपने आप को इस्लाहशुदा मत समझो। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं तुम अपने आप को इस्लाहशुदा मत समझो। अब मेरे अंदर बहुत कमी है, बहुत कमी है, क्या बोलूं? शैतान अहले हक को हक के रास्ते से धोखा देगा और शैतान दीनदारों को दीन की रास्ते से धोखा देगा। वो आपको ईमान बनाने की मेहनत में लगने देंगे। तुमको और बड़े दर्जे का ईमान दीनदार बनना है तुम्हें, तो और थोड़ा नमाज बढ़ा लो, 2-4 रकात और बढ़ा लो। वो तो जानता है कि ऐसी नमाजों से इसका कुछ बनेगा भी नहीं, इसलिए वो आपकी आमालों की इजाफा के लिए तलकीन करेगा। हाँ, जिस तरह शैतान उसको दरवेश को बोला था कि तुमको सोने का ये देंगे क्या अशरफी, अब उसको बेच के तुम कार्य खैर में हिस्सा लेते रहना, यतीमों को दो, मदरसा में दो, और ब्याहों को दो, और मोहताजों को दो, खाना खिलाओ, लंगर खाना खोल दो। माशाल्लाह माशाल्लाह। किसने बोला था उसको? तरकीब क्या किसने दिया? शैतान ने। अरे दूसरों को खाना खिलाने का तरकीब हाँ होती है। तो हमारा धोखा हमारे ऊपर कब खुलेगा दोस्तों? यही तो धोखा है। शैतान जब किसी आदमी को गुनाह कबीरा में मुब्तला करने से मायूस हो जाता है, तो फिर उसको अपने दीनदारी में कनात ला देते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाहुम्मा अगिसना वला तजअलना मिनल क़ानितीन। अल्लाहुम्मा अगिसना वला तजअलना मिनल क़ानितीन। या अल्लाह, कमी का एतराफ और दीन की कमी का एतराफ तामौत हमको करते रहने की तौफीक दीजिए। किसी हाल में दीन की एतबार से, किसी एतबार से, दीन की एतबार से मेरे अंदर कनात ना आ जाए। वला तजअलना मिनल क़ानितीन। और आगिसना का माने क्या है? आपको पाने के लिए बेचैनी से और बेकरारी से आपकी मारिफत का भीख आपसे मौत तक हम मांगते रहें। आपकी शायन शान मारिफत और आपकी शायन शान गुलामी का जी तौफीक हम मौत तक आपसे मांगते रहें। इसका नाम है इस्तिगास। आपकी मारिफत का और आपकी गुलामी का तौफीक का भी हम मौत तक मांगते रहे आपसे।
सांप का ढांसा हुआ आदमी, सांप का ढांसा हुआ आदमी जिस तरह बेचैनी और बेकरारी के साथ बिलबिलाता है, चिलमिलाता है, इस तरह अल्लाह को पाने के लिए इस तरह चिलमिलाना और बिलबिलाना, इसका नाम इस्तिगास है। इसका दूसरा तशरीह यह है कि एक आदमी को पानी में अगर डुबो के रख दिया और उसका दम घुटने लगे और वो बाहर आने के लिए जिस तरह छटपटाता है, इस तरह की बेचैनी का नाम इस्तिगास है। अल्लाह के नबी बदर की रात में इस्तिगास फरमा रहे थे अपने खीमा के सामने दरख्त के नीचे, इस्तस्तगीसूना रब्बकुम। अल्लाह ये 313 है, अगर आप इसकी लाज नहीं रखोगे तो कयामत तक आपका नाम लेने वाला दुनिया में कोई नहीं रहेगा। ऐ अल्लाह, इससे पहले भाई दीन की समझ अल्लाह से मांगना पड़ेगा। इससे पहले जिब्रील अलैहिस्सलाम आके जगह निशानदेही कराया कि अबू जहल को यहां पटकाया जाएगा और इसको यहां पटकाया जाएगा, इसको यहां। अब फिर रोने की क्या बात है? फिर क्यों रो रहे? बोलो, हिदायत किसे कहते हैं? जिन लोगों को दुनिया में जन्नती होने की बशारत हासिल थी, वो रोते हुए दुनिया छोड़ के चले गए कि मेरा क्या होगा। समझ रहे हैं? जी है। ये इतरात और ये फाहम और इतरात मिलने का नाम हिदायत है। हमें से हर एक समझ रहे माशाअल्लाह, क्या माशाअल्लाह। पिछले 10 साल में हमारी रूपू की तस्बीह की कैफियत में कोई तरक्की नहीं। पिछले 10 साल में हमारे सिजदे की तस्बीह की कैफियत में कोई तरक्की नहीं। मुतालबा क्या है? कि तुम्हारा सुबह की तस्बीहात अल्लाह से तुम्हारी ताल्लुकात में इजाफा करा रहा हो और उसकी ताल्लुकात में मजबूती ला रहा हो। तुम्हारा शाम की तस्बीहात तुमको अल्लाह की ताल्लुक में और मजबूती ला रहा हो। सुबह शाम इस काम में लगने वाला, इस मेहनत के जरिए से सुबह शाम अपने ईमान अमल की सतह बुलंद करते चले जाएं। हम जबाने काल से नहीं, जबाने हाल से हम मुतमईन अपने दीनदारी पर काने हो चुके हैं। हम अपने दीनदारी पर काने हो चुके हैं, जबाने काल से नहीं, जबाने हाल से। हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल से पहले अब्दुल्ला इब्न उमर आए और आके कहने लगे कि आप इतना क्यों घबरा रहे हैं? फलाने मौके पर अल्लाह की नबी ने क्या आपको बशारत नहीं दी जन्नती होने का? आप इतना क्यों घबरा रहे हैं? फलाने मौके पर क्या अल्लाह की नबी ने आपको जन्नती होने का बशारत नहीं दी? ये मौका नहीं दी। वो कमरे से निकल के बाहर गए और अब्दुल्ला इब्न जुबैर दाखिल हो गए। अब्दुल्ला इब्न उमर निकल जाने के बाद अब्दुल्ला इब्न जुबैर आए। ये उनकी बहन के लड़का है, हजरत आसमा का बेटा। तो हजरत आयशा उनसे कहने लगे, है अब्दुल्ला, क्या अब्दुल्ला इब्न उमर क्या मुझे धोखा देने के लिए आए थे क्या? अब्दुल्ला इब्न उमर क्या मुझे धोखा देने के लिए आए थे क्या? तुम सुन लो, कान खोल के सुन लो, खुदाए पाक की गजब, किसी की जबान से मैं अपना तारीफ सुनना पसंद नहीं करता हूं। किसी की जबान से मैं अपना तारीफ सुनना पसंद नहीं।
حضرت سلمان فارسی سے کسی نے پوچھا کہ آپ صحابی ہیں؟ تو حضرت سلمان جواب دیا میں صحابی ارے میں صحابی. تو پوچھنے والے کہنے لگے یہ وہ آدمی نہیں ہے، یہ کوئی دوسرا ہوگا. اچھا. جب وہ جانے لگے تو حضرت سلمان بولے سنو ادھر آ. جس نے اللہ اور اللہ کی رسول کی ہاتھ میں ہاتھ دے کر اللہ پر ایمان لایا اور اس کی رسول پر ایمان لایا، آخرت پر ایمان لایا اور ان لوگوں کی حکم و مرضیات پر زندگی گزار دیا ایمان کے ساتھ، جس کا خاتمہ ہوا قیامت کے دن، اللہ کی نبی جس کی کندھے پہ کندھا ہاتھ رکھ کر یہ کہے کہ یہ میرا صحابی ہے اور اس کے ساتھ وہ صحابی ہے. ابھی میں حیات میں ہوں، زندہ ہوں، میرے ساتھ فتنۃ الحیات فتنۃ الممات لگا ہوا ہے، میں جانتا نہیں ہوں میرا ایمان پر خاتمہ ہوگا کہ نہیں، میں صحابی ہو جاؤں گا. کتنے ہم لوگ کتنے ماشاءاللہ کہ ماشاءاللہ پنچلا لگا لیا تو ماشاءاللہ، اور بیرون صبر ہو جائے تو پھر کیا کہنا. ماشاءاللہ کیا ماشاءاللہ. اتنے لوگوں کی بیچ میں اللہ تعالیٰ تم سب کو ٹھیل ٹھیل کر مجھ سے مصافحہ کے لیے بھیج رہا ہے. اللہ تعالیٰ یہ فرمانا چاہ رہے ہیں کہ وہاں ایک بہت بڑا گناہگار بیٹھا ہوا ہے، تم لوگ سلام مصافحہ کر کر کے ان کی گناہوں کو معاف کراؤ. موسیٰ سفر بنا. اتنے لاکھوں انسانوں کی بیچ میں میری طرف متوجہ کرنا، اس کا وجہ یہ ہے کہ وہاں ایک بہت بڑا گناہگار بیٹھا ہوا ہے، اس سے سلام مصافحہ کرا کے اس کی گناہوں کو معاف کراؤ. جاؤ. وہ بزرگی کیا مصافحہ نہیں کر رہے ہیں؟ وہ 2 مہینہ والا آئے مصافحہ کے لیے تو بولے اس سے کیوں مصافحہ نہیں کر رہے ہو؟ وہ مسلمان ہے. وہ اس سے کیوں مصافحہ نہیں کر رہے ہو؟ وہ تو مسلمان. کسی خاص آدمی کسی سلام مصافحہ میں کوئی خاص فضیلت تو ہے نہیں. اس سے بھی سلام کرو، اس سے مصافحہ کرو، گناہ جھڑ جائے گا. اس سے سلام کرو، مصافحہ کرو، گناہ جھڑ جائے گا. یہ کیا تماشا بنا رکھے ہو؟ اور جانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ اتنے لوگوں میں سے ہماری طرف لوگوں کو اس لیے دھکیلتا ہے کہ وہ ایک بہت بڑا گناہگار وہاں بیٹھا ہے، جا کے سلام مصافحہ کے ذریعے سے ان کی گناہوں کو معاف کرو. جاؤ. آج سلام یقین بھی نہیں آیا، سلام والا حدیث یقین بھی نہیں آیا. نماز عمل پہ آئی ہے، نماز یقین بھی نہیں آئی. بولو، نماز عمل پہ آئی ہے، نماز یقین پہ نہیں ہے. جس نمازی کی نماز اس کو رزق کی لائن سے بے فکر نہ کر دیں، اس نے اس حدیث پر کیا یقین کیا اور کیا ایمان لایا جس حدیث کے اندر نماز کے ذریعے سے رزق کی تنگی دور کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے. پھر سنیے، جس نمازی کی نماز اس کو رزق کی لائن سے بے فکر نہ کر دے، اس نے اس حدیث پر کیا یقین کیا جس حدیث کے اندر نماز کے ذریعے سے رزق کی تنگی دور کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے. نماز عمل پہ آئی ہے، نماز یقین پہ نہیں آئی. نماز عمل پہ آئی ہے، نماز یقین پہ نہیں آئی. اور نماز عمل پہ آنا اور ہے، نماز یقین پہ آنا اور ہے. نماز عمل پہ آنا اور نماز یقین پہ آنا اور. نماز کی فضیلت کی جو
حدیث میں جو نماز کی فضیلت آئی ہے اس کا کیا ڈیٹ ایکسپائر کر چکا؟ ارے ڈیٹ ایکسپائر ہو گیا. تعلیم ہو رہا کیا تعلیم ہو رہا؟ تعلیم کا مقصد کیا ہے؟ کہ تعلیم کی حلقے میں بیٹھ کے دینی لائن کی جو علم حاصل کیا جا رہا اس کی عملی جامہ پہنانا ہے آگے چل کے. تعلیم کی مجلس میں بیٹھ کے جو دینی لائن کا علم حاصل کیا جا رہا اس کا عملی جامہ پہنانا ہے آگے چل کے. حدیث میں آتا ہے کہ تمہاری ہر نماز کو زندگی کی آخری نماز سمجھ کر ادا کرو. ارے مغرب کی نماز زندگی کی آخری نماز سمجھ کر ادا کر لیا کہ وہ حدیث کب عمل پہ لاؤ گے؟ حدیث میں آتا ہے کہ نمازی آدمی نماز میں اللہ سے ہم کلام ہوتے ہیں. نمازی آدمی نماز میں اللہ سے ہم کلام سمجھتے ہو؟ اللہ سے بات چیت جی ہے. نماز مومن کے لیے معراج ہے اور معراج کا خلاصہ 3 چیز ہے: ہم کلامی، ہم نشینی اور دیدار. تعبد اللہ کأنک تراہ فإن لم ترک فإنہ یراک. الذی یراک حین تقوم الذی یراک حین تقوم وتقلبک فی الساجدین انہ هو السمیع العلیم. سامع 2 ہیں، بولو. سامع ایک اللہ ہے، ایک بندہ ہے. آپ کا قرات کا رجحان کدھر ہے؟ پیچھے ہے، سامنے ہے؟ اگر قاری سے پوچھا جائے آپ کی قرات کا رجحان کدھر ہے، پیچھے کدھر ہے، سامنے کدھر؟ کس کو سنا رہے ہیں، اللہ کو نہ بندہ کو؟ انک تعلم سری وعلانیتی لا یخفی علیک شیء من امری. رکوع سے کھڑے ہو کر کیا پڑھتے ہو دعا؟ سمع اللہ لمن حمدہ. سمع اللہ. کبھی اس کی معنی کی طرف غور نہیں کیا کہ سبحان ربی العظیم اس تسبیح کے ذریعے سے میں نے اللہ کی جو پاکیزگی کا بیان دیا ہے وہ میرا اللہ سن رہا تھا. اللہ کی ذات تمام عیوب و نقائص سے پاک ہے اور اللہ کی ذات شک سے بھی پاک ہے. اللہ کی ذات شک سے بھی پاک ہے. اللہم انی اعوذ بک من الشک فی الحق بعد الیقین واعوذ بک من الشیطان الرجیم. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا دعا ہے اللہم انی اعوذ بک من الشک فی الحق. اے اللہ حق قبول کرنے کے بارے میں میرے دل میں کسی قسم کی کوئی شک نہ ہو. حق کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین. ہاں کعبہ کی دروازے پہ لکھا ہوا ہے لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین محمد الرسول اللہ صادق الوعد الامین. ابھی تو ہمارا ایکسٹرنل اپیرنس بتا رہا ہے کہ ہمارے سامنے اللہ نہیں ہے. ہمارا باڈی لینگویج بتا رہا ہے کہ ہمارے سامنے اللہ نہیں ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ. کیا کر رہے ہو رے؟ یہ کیا ہو رہا ہے؟ ورزش کر رہے ہو نا؟ کیا کر رہے ہو؟ یہ معراج ہو رہا ہے نا؟ کیا کھیل کر رہے ہو؟ ویسا بولو گے
تو کسی کا بھی تو نماز نہیں ہو رہا ہوگا. یعنی یہ بیان چھوڑ دو, ہماری رعایت میں ہماری طرح بات کرو. دین دو قسم کی ہے, بولو دین. ایک ہے عزیمت والی دین, ایک ہے رخصت والی دین. ایک ہے عزیمت والی. عزیمت والے دین اپنے لیے, رخصت والے دین دوسروں کے لیے. اپنے نیکیوں کو متہم کرنا, بولو اپنے نیکیوں کو متہم کرنا, متہم بنانا, یہ عزیمت والے دین ہے. کہ اپنے نیکی کو گناہ قرار دے کر اللہ کے سامنے رونے کی مشق کیا جائے. اپنے نیکی کو گناہ قرار دے کر اللہ کے سامنے رونے کی مشق کیا جائے, یہ عزیمت والے دین ہے. ایک آدمی نماز پڑھتا ہے, چوری کرتا ہے, یا رسول اللہ اس کے بارے میں آپ کا کیا رائے ہے؟ بولے اس کا نماز ہی نہیں ہے. ایک آدمی نماز پڑھتا ہے, چوری کرتا ہے, عنقریب اس کی نماز اس کی چوری چھوڑا دے گی, اس کی اس گناہوں سے باز لائے گا. عنقریب اس کی نماز اس کو گناہوں سے باز لائے گا. یہ ہے رخصت والی دین, اور وہ ہے عزیمت والی دین. اس کی نماز ہے نہیں. ہم لوگ عزیمت والے دین کو پکڑا نہیں دوستو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ابو بکر کی دین کی لائن کی عزیمت کی تلقین میرے دینی سطح کو بلند کرایا. بولو, ارے حضرت عمر کوئی دینداری میں کم اسٹینڈرڈ کا دیندار تھا؟ بولو, حضرت عمر کا دین کوئی کم اسٹینڈرڈ کا دینداری تھا؟ اس کا داڑھی کا بال پکڑ کے گھوسا مار رہا حضرت ابو بکر. ایام جاہلیت میں اتنا بہادر تھے اور اسلام میں آ کے بزدل بن گئے. اجبار فی الجاہلیہ و گبار فی الاسلام. بولو, تمہارا یہ کرنول ڈسٹرکٹ کا جو سب سے بڑا مالدار, ورلڈ کی مالداروں کی 110 میں یہ کوالیفائی نہیں کر پائے گا. ارے کرے گا کیوں؟ جو 200 کلومیٹر اسپیڈ پہ چلنے والی گاڑی وہ 500 کلومیٹر اسپیڈ میں چلنے والے کے مقابلے میں یہ دھیمی ہے. ارے ہے نا, بولا نا. حضرت مولانا صاحب دامت برکاتہم فرماتے ہیں کہ اہل دنیا کو دنیا کے بارے میں جو جذبہ ہے, اہل دین کو دین کے بارے میں وہ جذبہ کیوں نہیں ہے؟ بولو, اہل دنیا کو دنیا کے بارے میں جو جذبہ ہے, اہل دین کو دین کے بارے میں وہ جذبہ کیوں نہیں ہے؟ وہ کیا ہوتا ہے؟ ہم میں سے جو جتنا بڑا مالدار, ہم میں سے جو جتنا بڑا مالدار, اس کا مال کا بھوک اور مال کا چاہت اتنا زیادہ. ارے صحیح ہے غلط ہے؟ ارے بولو نا, صحیح ہے غلط ہے؟ ارے بھائی اب تو بس کرو, جتنا کمایا تم کھا کے ختم بھی نہیں کر سکتے. بولے جاؤ مولوی صاحب جاؤ, اپنا کام کرو, تم پر اس میں کیوں پڑ گئے تم؟ اپنا کام کرو. ارے بھائی جی ایس ٹی لگ رہا, یہ لگ رہا, وہ رہا, چھوڑ دینا اس کا پیچھے. بول نہیں, تم جاؤ, تم اپنا کام کرو. میرے بھائی بزرگوں دوستو, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کو عشاء کی نماز کے بعد, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم امت کو
वत्तीन और इन्ना अंजलना पढ़ा के उम्मत को यशा में फारिग कर दिया। वत्तीन और इन्ना अंजलना पढ़ा के उम्मत को फारिग कर दिया और खुद अपने नवाफिल में एक एक रकात में 6-6 पारा पढ़ रहे हैं। ये है रुखसत वाली दीन। रुखसत वाली दीन दूसरों के लिए, अजीमत वाले दीन अपने लिए। इसीलिए मेरे भाई बुजुर्गों दोस्तों, हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, दीनी सतह अगर तुम बुलंद करना चाहोगे तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? अपने दीन को मुत्तहिम बनाते चले जाओ, अपने दीन को मुत्तहिम बनाते चले जाओ। वो क्या चीज होता है? वो कौन सा दरख्त का फल है? अबू बकर, तुम नमाज में सलाम फिरने से पहले बोलो अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमतु नफ्सी जुल्मन कसीरा। अपने किए कराए को और अपने आमालों को तरदीद करो, अपने आमालों को नफी करो कि नेकी की नाम से इतना देर तक मैं जो कुछ कर रहा था ये सरासर जुल्म ही जुल्म था। इसको बोल के फिर नमाज से फारे हो जाओ। और सिर्फ अल्लाह के नबी ने अबू बकर सिद्दीक से नहीं फरमाया, खुद फरमा रहे हैं कि सुबहानक मा अरफनाका हक़्क़ मारिफतिक, सुबहानक मा अबदनाका हक़्क़ इबादतिक। अल्लाह से दुआ मांगना पड़ेगा कि अल्लाह हमें दीन की लाइन की कमी का एहसास हमारे अंदर पैदा फरमा। किस गुनाहों की वजह से आपने मेरा खुल्लम गुमराही में हूं और समझ में नहीं आ रहा। ये अपने आप को समझना कि मैं ठीक हूं। कोई जिंदगी में एक मरतबा भी मैंने दावा नहीं किया कि मैं ठीक। तुम जबान से दावा नहीं कर रहे हो, मगर तुम्हारा जबाने काल से दावा नहीं कर रहे हो, मगर जबाने हाल से दावा कर रहे हो। पिछले 10 साल से तुम्हारी रुकू की तस्बीह की कैफियत में कोई इजाफा नहीं। अब पिछले 10 साल में तुम्हारी सिजदे की तस्बीह की कैफियत में कोई इजाफा नहीं। जिसने 2 वक्त की नमाज एक ही कैफियत से अदा की, क़यामत में वो हसरत करने वालों में उठाए जाए। क्या अहमियत है तुम्हारी हुजूर की बात की? कोई आदमी अपने आमाल की बलबूते पर जन्नत में नहीं जा सकता बावजूद अल्लाह की रहमत के। क्या सुन रहे हो? हाँ, माइक देखो, क्या डिस्टर्ब कर रहा हो? चेन में वही घुसा हुआ है बेटा। मेरे कितने बयान में तुमने सुना है? 75 बयान सुना होगा, 75। क्या लिया तुम? उसको बोला, उस दिन नमाज पढ़ाने के लिए बोला उसको, तो बस ऐसा नमाज बिगाड़ के नमाज पढ़, मेरा मूड ऑफ हो गया। क्या बात? किसी को नमाज कबूल, किसी कीमत पर अपने नमाज को कबूल कराओ, वरना तुम्हारी जिंदगी की दूसरे नेक अमाल भी काबिल कबूल नहीं। अल मुंतखब जैसे तैसे नमाज पढ़ लो, कामयाब हो जाओगे। कुरान हदीस में एक जगह भी नहीं है इसको। जिस तरह चाहे नमाज पढ़ लो। बहुत से लोग नमाजों में नहीं आते, मस्जिद में नहीं आते, हम आ गए, यही बहुत बड़ी बात है। तोबा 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 तोबा, ये तो मरने से पहले मर गया रे। हाँ, अगर तुम्हारी जहन में ये बात घुस गया कि बहुत से लोग मस्जिदों में नहीं आते और नमाज नहीं पढ़ते, हम ये आ गए, ये बहुत बड़ी बात है। सिजदों से तुझे क्या मिला? सदियां गुजर गई,
سجدوں سے تجھے کیا ملا؟ صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے، وہ سجدہ تلاش کر. تو نماز میں ہم کلامی بھی ہے اور ہم نشینی بھی ہے. ہم نشینی کیا معنی کیا ہے؟ ان اقرب ما يكون العبد الى الله ان يكون ساجدا. ان اقرب ما يكون العبد الى الله ان يكون ساجدا. قریب نہیں ہے، اقرب ہے، سپرلیٹو ڈگری. ہاں، قریب نہیں بولا، ان اقرب، کہ اس سے زیادہ بندہ اللہ کا قریب ہو ہی نہیں سکتا جتنا سجدے کی حالت میں اللہ کا قریب ہوتا ہے. الساجد یسجد بین قدمیہ الرحمن. یہ کوئی ضعیف حدیث نہیں بتایا جا رہا آپ سے، یہ بخاری شریف کی حدیث ہے کہ الساجد یسجد بین قدمیہ الرحمن. جب سجدہ کرنے والا سجدہ جاتا ہے تو اللہ کی دو قدرتی قدم کے بیچ میں اس کا پیشانی جا کے لگتا ہے. اب تو دوستو یہ موبائل کا زمانہ ہے، کہیں سے بھی بات کر رہے ہو اپنے مطلوبہ، اپنے محبوبہ، اپنے معشوقہ، کیا کیا. عشق کے لیے، محبت کے لیے محبوب کا دیکھنا شرط نہیں ہے. محبت کے لیے محبوب کا دیکھنا شرط نہیں ہے. بندے کے وائس کرنی بن گئے، پاس رہ کے بھی ابو جہل بنے رہے. بولو، محبت کے لیے محبوب کا دیکھنا شرط نہیں ہے. بندے کے وائس کرنی بن گئے اور پاس رہ کے بھی ابو جہل بنے رہے. ارے سمجھ رہے ہو نہیں سمجھ رہے؟ سمجھ رہے ہیں؟ کیا سمجھا؟ یہ نماز ہو رہی ہے ہمارا؟ اے اللہ، جب مسواک کر کے اچھی طرح وضو کر کے نماز میں قرآن تلاوت کرتے ہو تو تمہاری زبان سے نکلنے ہوئی قرآن کے الفاظوں کو رحمت کی فرشتہ اس میں منہ لگا کے اپنے اندر نگل لیتے ہیں اور بولتے اور ایک آیت پڑھو، اور ایک آیت پڑھو، اور ایک آیت پڑھو، اور ایک آیت پڑھو. اور یہ تو اتنا گھٹکا پھٹکا کھا کے اتنا زبان کو منہ کو بدبودار بنا لیا، کیا اس کو رحمت کا فرشتہ منہ لگائے گا؟ توبہ توبہ. اللہ نے تو آندھرا والوں کو بچایا کہ وہ اس بلا میں مبتلا نہیں ہے. ہمارا بنگال میں تو مت پوچھو. انا للہ. ابھی نماز میں کھڑا ہوگا، ابھی لگا یہ کیا ہو رہا ہے؟ ابھی نہ تم اللہ سے بات کرو گے، ابھی نہ تم اللہ سے بات کرو، ہم کلام ہو گئے، اپنے منہ کو بدبودار بنا رہے ہو. نماز یقین پہ نہیں آئی، اللہ یقین پہ نہیں آئی. دین رواجی بن چکا ہے، دین رواجی بن چکا ہے. بے نمازی کو نمازی بنانا یہ تبلیغ کا مقصد نہیں ہے. نمازی کے اندر حقیقت نماز آ جائے، یہ محنت سے یہی چاہا جا رہا ہے. جو چیز سمجھنا ہے، بولو، جو چیز سمجھنا ہے اسی کو سمجھانا ہے. بولو، سمجھاتے ہوئے سمجھنا ہے. بولو، جو چیز سمجھنا ہے اسی کو سمجھانا ہے اور سمجھاتے ہوئے سمجھنا ہے. اس کا نام دعوت ہے. اگر تم اپنے دینداری کی
دین کو اپ گریڈ کرنا چاہتے ہو تو اعلیٰ سطح کی دین کی دعوت دو. کوئی آدمی اگر اپنے دینداری کو اپ گریڈ کرنا چاہتا ہے تو اس کو اعلیٰ سطح کی دین کی دعوت دینا پڑے گا. اسی لیے تو فرماتے ہیں کہ انبیاء والا نماز اور صحابہ والا نماز، انبیاء والا ایمان اور صحابہ والا ایمان. ایسا نہیں ادھر ادھر کی بات کر کے. ادھر ادھر کی بات چھوڑو، یہ بتاؤ کہ قافلہ کیوں لوٹا. ادھر ادھر کی بات چھوڑو، یہ بتاؤ کہ قافلہ کیوں لوٹا. ہمیں رہزنوں سے گلا نہیں، ہمیں رہبروں سے سوال ہے. ہمیں رہزنوں سے گلا نہیں، ہمیں رہبروں سے سوال ہے. ادھر ادھر کی بات چھوڑو، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لوٹا. ہمیں رہزنوں سے گلا نہیں، ہمیں رہبروں سے سوال ہے. الا کلکم راعٍ وکلکم مسئول عن رعیتہ. اس امت کا ہر کلمہ گو ذمہ دار ہے. اس امت کا ہر کلمہ گو الا کلکم راعٍ وکلکم مسئول. تم کیا کر رہے تھے قافلہ جو لوٹ گیا؟ کیا سو رہے تھے؟ تمہارے ذمے میں تھا؟ بولا یہ تو ہوا پتا. پورے یہ بات پورے ضلع میں چلا نہیں رہا. یہ بات پورے ضلع میں چلا نہیں رہا، اس کی آواز نہیں چل رہا کہ جو نماز ہم لے کے چل رہے ہیں اور اللہ مطلوبہ نماز اور موجودہ نماز میں آسمان و زمین کا فرق ہے. ہمارا مطلوبہ نماز اور موجودہ نماز میں آسمان و زمین کا فرق ہے. 19-20 ہے نا کہ ارے 19-20 ہے. ارے ہاں نہ ہاں بول رہا نہ بول رہا. ہاں 19-20 ہے نہ آسمان زمین فرق ہے. ہاں بول رہا. اس میں اللہ نے جو جس جماعت نماز کا مطالبہ کیا ہے، جو نماز ہم ادا کر رہے ہیں، یہ 19-20 ہے. آذان ہونے میں 5 منٹ رہ گیا. 5 منٹ کم از کم نام لکھا لو کم از کم کہ میرا باقیہ زندگی اس کام کے لیے ہے. کون بول رہا میرا باقیہ زندگی اس کام کے لیے ہے؟ بولو. ایک اٹھا کھڑا ہو جاؤ، کھڑا ہو جاؤ. بسم اللہ. کھڑا ہو جاؤ بیٹا. میاں دیکھیے ہم دیکھ لیں جگہ، اللہ بھی دیکھ رہا. دیکھو معذور لوگ ہاتھ اٹھا رہے ہیں. میرا باقی زندگی اس کام کے لیے ہے. چلو بولو بولو. کھڑا ہو جاؤ. ماشاء اللہ. اٹھو. دیکھو پیچھے دیکھ، تو اکیلا پھنسے گا نہیں. دیکھا اور پیچھے اٹھو نا. اٹھتا نہیں ہے. اب پوچھ کے بول، جان پوچھ کے بول رہے ہو، جان پوچھ کے بول رہے ہو. چلو اٹھو. بسم اللہ. اٹھ جاؤ. بسم اللہ. اللہ قبول فرمائے. ماشاء اللہ. کیوں نہیں بڑھا وہ؟ کیوں نام نہیں لکھیں گے رے بھائی؟ ڈرنے کا نہیں، اللہ دیکھ رہا ہے. چلو کھڑا ہو جاؤ. یہ نیت کا ثواب تو لے لو. کم سے کم نیت کا ثواب تو لے لو. ہاں پورا زندگی. ہر سال 6 مہینہ بولتا ہے. نہیں ہر سال 6 مہینہ کا نہیں. میرا بات مولانا عمر صاحب کے سامنے ایک آدمی بولا کہ میرا پورا زندگی لکھ لیجئے. پورا زندگی تیرا بچا کہاں رے؟ تو سب تو ادھر ہی ختم کر کے آ گیا پورا زندگی. بولے بچا کچا زندگی لکھو. یہ بولو. ہاں پڑھو. ماشاء اللہ. پورا زندگی لکھا رہا ہے. لکھا دیا؟ کیوں نہیں لکھایا؟ اٹھ جاؤ. اٹھو. کیوں نہیں اٹھا رہے؟ انا للہ. اٹھ جاؤ بھائی. یہ کس کام کہاں لگاؤ گے؟ اٹھو. بسم اللہ. اٹھ جاؤ. جو لوگ اٹھے نہیں تھے پھر دوبارہ اٹھ جاؤ. باقی لوگ اٹھ جاؤ جو اس پہلے وقت نہیں اٹھے تھے. ہاں کھڑے ہو جاؤ. بسم اللہ. کہ اللہ میرا، تم چاہو گے تو نہیں ہوگا، اللہ چاہے گا تو ہوگا. قبول کرانا پڑے گا رو رو کے.
कबूल कराना पड़ेगा रो रो के कि अल्लाह मेरा ये जिंदगी कबूल कर लीजिए। कराओगे? माशाल्लाह, बैठो, अल्लाह बेहद कबूल फरम। माशाल्लाह, नियतुल मोमिन खैरुम मिन अमलिही। हाँ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा कि इस काम के लिए मैं शहीद हो जाऊं और फिर दोबारा मुझे जिंदा किया जाए, फिर मैं शहीद हो जाऊं, फिर मुझे फिर अल्लाह के नबी जिस काम के लिए जान कुर्बान करने के लिए बार बार इरादा कर रहे हैं, तुम उसके लिए हर साल 6 महीना देंगे, ये भी इरादा नहीं कर सकते? कौन कौन बोल रहा है हर साल 6 महीना? बोल हुआ रे, क्यों हाथ उठाया? क्यों क्यों? अभी तो बोला पूरा जिंदगी बोला, फिर आप 6 महीने जिसने पूरा जिंदगी लिखा दिया उसका हर साल 6 महीने का क्या मतलब? कि मेरा तो पूरा जिंदगी लिखा दिया। फिर अल्लाह ताला तो अब और इस्तेमा से पहले और इस्तेमा से पहले और इस्तेमा के आगे पीछे मिलाकर कम से कम 4 महीना हम लोगों का लग जाएगा। जिसका अभी तक 4 महीना नहीं लगा तो इस्तेमा के आगे पीछे मिला के कम से कम हमारा 4 महीना लगा लेंगे। कौन कौन? खड़ा हो जाओ, खड़ा हो। इस्तेमा के आगे पीछे मिला के 4 महीना लगा लेंगे। बोलो बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। उठो, उठो, बिस्मिल्लाह। उठो उठो, जल्दी करो, उठो और उठो। इस्तेमा से आगे पीछे मिला के 4 महीना। चलो, हो सकता है आगे 2 महीना, बाद में 2 महीना, हो सकता है 2 चिल्ला पहले और 1 चिल्ला बाद में। चलो उधर हो जाओ, जाओ सब उधर, नाम लिखाओ। सुभान ने इस लोगों को ले लो, तरतीब कायम करो, जाओ। उसको क्यों भेजा? वो साला बेफिक्र आदमी को भेजा जाओ। एक फिक्रमंद आदमी जाए, जाओ और उठाओ। तुम्हारे कौम में से और उठाओ, जाओ जमात में है। वाह, ये तो चल रहा है रानी। और बेइरादा मरने वाले बा इरादा मर के देख। चलो छप्पन हो रहा है। जोर से बोलो, बोलो, आवाज दो। बोलो, नहीं तो यहां आओ, माइक में बोलने का शौक है, इमनी बोले से बोलो ना, तुम्हारा आवाज तो जा रहा है। भाई 30 तारीख से जो हमारी जमात जारी हल्के से है, जिन साथियों का इरादा हुआ 4 महीने में नहीं हो रही, कम से कम छिले के लिए खड़े हो जाओ, खड़े हो जाओ भाई। भजन का वक्त हो गया, पहले से भी नाम लिखा है, साथी खड़े हो जाए। दूसरे जमात के भी साथी हैं यहाँ तकरीबन। तुम्हारा मस्जिद इब्न खत्ताब का है तो कोई भाई हसनामा सब खड़े हो जाओ जी। अकबर भाई, बादशाह भाई खड़े हो जाओ और बोलो भाई। को खड़ा कर। नहीं, वो तो इरादा है पहले से। हाँ बोलो भाई, और किसी का इरादा है तो बोलो, या तो घर से दे दो। एक घर के अफराद जितने आए, हर घर से एक एक आदमी इस्तेमाल से पहले सबका लगना है। जो छिल्ला लगे हैं, 4 महीने लगे नहीं लगे हैं, सबके तश्कील करेंगे भी इंशाल्लाह। ठीक है, कल भी इंशाल्लाह इतवार का मशवरा है, इतवार की शबगुजारी भी होगी मरकज में इंशाल्लाह, मौलाना की बात होगी, सब साथी अल्लाह रसूल की बात होगी इंशाल्लाह। मौलाना कौन होता है? हमारी के एतबार से जो हल्का है नहीं है, और मस्जिद में पड़ाव की जमात की कुछ शक्ल बनी है, वो तो पूछिए। हैदराबाद साहब है।
ध्यान से। ہمارے پاس جو پڑاؤ کی جماعتوں کی تشکیل ہوئی تھی وہ کون سی مسجد میں پڑاؤ کی جماعت کی شکل قابو میں آئی؟ مسجدوں کے اعتبار سے ساتھی موجود ہے نا یہاں پہ؟ کون سی مسجد میں پڑاؤ کی جماعت کی شکل بن چکی ہے؟ اپنے بستر گھر سے نکال کر ہم نے مسجد میں لگا دیا ہے، لگایا کہ نہیں لگایا ابھی؟ ہاں بھائی، میرا بستر گھر سے نہیں نکلا تو امت کا بستر کیسے نکلے گا؟ اس کے لیے ارادہ فرما آج سے کون کسی سے بستر گھر میں لگیں گے انشاءاللہ۔ اس کے لیے ہمارے بڑے اس وقت ملے پلی میں بھی صبح مشورہ ہوا تھا، وہاں سے یہ فرمایا کہ ہر 5 حلقے کے 2 ساتھی ذمہ دار اعتبار سے 10 ساتھی کی حلقے کی تشکیلی جماعت بنائی جائے، اور یہ 10 ساتھی کی تشکیلی جماعت یہ 5 حلقوں کے اندر جماعتوں کی ترتیب کے اعتبار سے، جماعتوں کی تشکیل کے اعتبار سے، جماعتوں کی تفقت کے اعتبار سے، اور ہر مسجد کے اندر پڑاؤ کی جماعت کے بنانے کے اعتبار سے محنت کرے۔ اس کے لیے ہر حلقے کے اعتبار سے 2 ساتھی بتائیں انشاءاللہ، کون اپنے آپ کو فارغ کریں گے اب سے لے کے اجتماع تک، اس کے لیے نام دیں انشاءاللہ۔ دیکھو اجتماع ہم سب کے سامنے ہے، اور یہ اجتماع ہدایت کا سبب بنے اور ایک ایک فرد امت کے راہ خدا میں نکلنے کا ذریعہ بنے، اس کے لیے مجھے اور آپ کو کچھ نہ کچھ اپنی محنت اور قربانی کی سطح کو بڑھانا پڑے گا۔ پورا ہندوستان ہماری طرف متوجہ، پورا عالم ہماری طرف متوجہ، اور ہم اپنے گھر کے بستروں میں ہم گھر گرہستی میں لگے رہے تو کام کیسے بنے گا؟ اس کے لیے ہم کو سب سے پہلے اپنے گھروں سے بستروں کو نکالنے کی ترتیب بنانی پڑے گی، اپنے مسجدوں کے اندر پڑاؤ ڈالنے کی فکر کرنی پڑے گی۔ کوئی مسجد ہے اس میں ایسی جس میں ابھی ہمارے پاس مسجد میں بستر لگنے کا قیام شروع ہو چکا ہے؟ کتنے مسجد کا مجمع یہاں پہ 5 حلقے ہے، 5 حلقوں میں کتنے مسجد ہے؟ 5 حلقوں میں کتنے مسجد ہے بھائی؟ کتنے مسجد ہے مطلب؟ بھائی ساتھی جو ہے اپنے اپنے حلقے والے جو ہے تشکیل کرے، ہر مسجد سے جو ہے 2 ساتھی کے حساب سے، جو ہمارے مدینہ حلقے والے بھی نہیں آئے ہیں اچھا تو بہت سے حلقے والے نہیں ہیں اس میں، اچھا، زیادہ برادر والے ہیں۔ بلال والے ہیں یہاں پہ؟ ہاں بلال والے ایک ہے۔ اچھا، بلال والے حلقہ بلال کے تو ہماری جماعت 4 دن کے لیے بھی دی گئی ہے، تو دعا کے بعد حلقہ بلال والے ساتھی سیدھے ہاتھ کی جانب آ جائیں، تاکہ آج رات سے انشاءاللہ جماعت کی محنت کی ترتیب کی آپ کو رات کو ہم لوگوں نے انشاءاللہ پروگرام بنا لیا ہے۔ دعا کے بعد انشاءاللہ حلقہ بلال کے ساتھی سیدھے ہاتھ کی جانب آ جائیں انشاءاللہ۔ بلال مسجد کے ساتھی ادھر آ جاؤ گے دعا کے بعد۔ یہ جماعت آپ کی مسجد میں 4 دن کے لیے روک دیا گیا، تو اس کے ساتھ کیسے محنت کرو گے اس کے ساتھ بیٹھ کے مشورہ کرو۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت العزیز الاکرم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ اللهم انك عفو تحب العفو فاغفر لأمة محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت۔ اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وتلاوة قرآنك وسعي لدينك وحسن عبادتك۔ اللهم اشرح صدورنا للإسلام۔ اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان۔ اللهم اجعلنا من الراشدين۔ اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب۔